नाज़रीन करام, मैं इसलिए मैं हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन करام, नून लीग वाले या बाकी दीगर जितने भी पार्टीज़ हैं इस मुल्क में, पीटीआई के साथ जो कुछ भी हो रहा है ये इनको पता है, इनको सारे हालात का अंदाज़ा है। ये अपनी निजी महफ़िलों में सारी गुफ्तगू करते हैं, इसके ऊपर ये बात भी करते हैं और इनको अंदाज़ा भी है कि पीटीआई के साथ जो कुछ भी हो रहा है ये ज़्यादती हो रही है और जो भी कर रहा है इनको सारों का पता है, क्योंकि इनके साथ राब्ते भी होते हैं। अब इसी तरह ही इनके कई और ये अलग बात है कि वो सामने आके टॉक शोज़ में आके यानी वो मुनाफ़िक़त की वो जो आला मिसाल बनते हैं और नवाज़ शरीफ की जो चमचागिरी ये शुरू कर देते हैं, तो वो यानी इनको मुनाफ़िक़त कह लें, आवाम की नज़रों में जो है वो ये मज़ीद नंगे होते जाते हैं। लेकिन कभी-कभी कोई सेंसिबल गुफ्तगू भी आपको नाज़रीन किराम नज़र आ जाती है और नून लीग का एक इसी तरह का ही एक रुकन है, वर्कर कह लें, लीडर कह लें, आसिफ करमानी, सेनेटर आसिफ करमानी, ये कभी-कभी सेंसिबल गुफ्तगू भी करना शुरू कर देता है। तो इसी तरह की एक टॉक शो में काशिफ अब्बासी के साथ ये बैठा हुआ है और ज़रा गुफ्तगू मुलाहिज़ा करें, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। गलतियों से सबक सीखना चाहिए। मेरे साथ अब सेनेटर आसिफ करमानी साहब मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून से। सबक सीखने पे शुरू कर लेता हूं, आपसे थोड़ा कनेक्ट भी कर लेंगे इसको। आपने देखा बल्ला लिया गया, वक्ती तौर पे वापस कर दिया गया है, किसी को एमपीओ के तहत अंदर डाला जा रहा है, को कागज छीने जा रहे हैं। आप ये सब देख रहे होंगे किरमानी साहब, क्या ख्यालात और सोच आपकी इस सब पे? अच्छा हो रहा है? आप पार्टी को तो फायदा होगा जाहिर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया काशिफ साहब। देखिए, ये जो तीनों बातें आपने कही हैं, इसमें हम पहले आ जाते हैं कि ये जो कागजात छीनने वाली बात है। अच्छा, वो मैंने एक दो वाकयात मेरी भी नज़रों से कानों से गुजरे और कानों से भी, लेकिन उसके अगेंस्ट ये भी चीज़ देखिए कि मैक्सिमम नॉमिनेशन पेपर्स जो जमा भी कराए गए हैं वो पीटीआई की तरफ से कराए गए। चंद शिकायतें ज़रूर आई, लेकिन शिकायत की हद तक। होना तो ये चाहिए था कि जिन लोगों से मुबैना तौर पर वो कह रहे हैं हमारे से पेपर छीने गए हैं, अदालतें मौजूद हैं, उनको अदालतों में जाना चाहिए, पुलिस में एफआईआर दर्ज करानी चाहिए। अगर पुलिस नहीं सुनती, अदालत में जाएं, इलेक्शन कमीशन में जाएं। सिर्फ कह देना कि मेरा पेपर छिन गया और उसके बाद की कोई खबर नहीं आई कि क्या दोबारा उन्होंने जमा कराए या नए पेपर जमा हुए या नहीं हुए। लार्जली हो गए, लार्जली हो गए। तो बहस खत्म हो गई। अब देखिए, असल जो सबक की आपने काशिफ साहब बात शुरू, पहले ये बता दें, बल्ले का निशान होना चाहिए क्या? किसी सियासी जमात से इलेक्शन से 20 दिन, महीना, 2 महीने पहले उनका सिंबल ले लेना चाहिए, उनको एक पॉलिटिकल पार्टी के तौर पे इलेक्शन में ना जाने दिया जाए? देखिए काशिफ साहब, मैं इसमें अपनी जाती राय में है, मेरी बड़ी क्लियर है। चूंकि देखिए, किसी पार्टी पे पाबंदी लगा देना, माजी में भी ऐसा होता रहा। जैसे एएनपी किसी जमाने में नैप थी और फिर वो एएनपी बन के सर्वाइव कर गई। पीपल्स पार्टी के बारे में कुछ जब प्रॉब्लम्स आई तो पार्लियामेंटेरियन वजूद में आ गई। However, having said that, मैं जाती तौर पर ये समझता हूं कि वो लोग जो सानेहा 9 मई में डायरेक्टली या इनडायरेक्टली मुलव्विस नहीं है, उनको इलेक्शन में, और मासूम हैं जिनका कोई लेना देना नहीं है, उनको पीटीआई के प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ने की इजाजत भी होनी चाहिए और उनको बल्ले का निशान भी मिलना चाहिए। क्यों? उसकी रीजन ये है कि हमें नहीं चाहिए, हमें से मुराद कि जो निगरान हुकूमत या इलेक्शन कमीशन, कि किसी को कल को ये मौका दिया जाए जनाब कि मेरे हाथ में तो तलवार होती तो मैं सर कलम कर देता, मुझे बल्ला मिल जाता तो मैं तो यहाँ देखें जी क्या क़यामत बर्पा कर देता। तो मैं उस एंगल से एज ए पॉलिटिकल वर्कर ये समझता हूं कि इनको जो तो हाथ साफ हैं जिनके, जो सानिया 9 मई में जिन्होंने पाक फौज पर, रियासत पर हमला नहीं किया, वो जो क्लियर हैं, उनको बल्ले का निशान भी मिलना चाहिए। उनकी जमात के पीटीआई के तौर पर भी वो जीते, ताकि पता तो चले ना कि उनके कितना दम है। जो इतना शोर सोशल मीडिया पे हम सुनते हैं तो ग्राउंड में भी देखा जाए। तो मैं सर वो तो कहता है ना, मैदान खोल दें, घोड़ा हाजिर मैदान हाजिर, जेड़ा ज्यादा तगड़ा होएगा जीत जाएगा। हमें कोई खतरा या डर खौफ नहीं है सर, पर लेकिन आपके ऊपर तो नवासियात की बारिशें हो रही हैं सर। मतलब छड्डो ना, जहां से खतरा तो कोई नहीं है, लेकिन फिर खड़े होकर कहें ये गलत हो रहा है, मियां साहब को कहना चाहिए। और यहां पर आ जाए वो लेसन, सबक जो हम ना सीखते हैं ना सीखना चाहते हैं। सियासतदान, गलतियां वही पुरानी है, खाली चेहरे बदल गए हैं, बेनिफिशियरी भी बदल गए हैं
اور وہ بھی بدل گئے جن کی کاسٹ پہ یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. لیکن نہیں بدلا تو ہمارے سیاستدانوں کا ریاکشن اس چیز پر یا اس کو دیکھنے کا طریقہ نہیں بدلا. آج بھی جو بینیفیشری ہے وہ خوش ہے اور دوسری پارٹی شور مچا رہی, جو کہ پہلے الٹا تھا. دیکھیں اپنا کاشف صاحب, گزارش یہ ہے کہ پاکستان میں خصوصاً لیاقت علی خان صاحب کے میں کہوں گا شہادت کے بعد سے پاکستان میں پاور پالیٹکس کا ایک آغاز ہوا, اور پھر 1958 آنورڈز جو پالیٹکس تھی وہ پیورلی پاور پالیٹکس بنتی چلی گئی. اس کے بعد ایک نیا فینومینا اس میں آ گیا, وہ منیڈ پالیٹکس کا آ گیا. اچھا, وہ ضیاء الحق صاحب لے آئے منیڈ پالیٹکس اس میں, ٹھیک ہے جی. اور اسی کے ساتھ میاں صاحب بھی آگے پالیٹکس کے اندر, ایسے میں جس کنیکشن بنا رہا ہوں. ایسے تو دیکھیں نا, ایسے تو دیکھیے, میں ایک جنرل بات سسٹم کی ہم کر رہے ہیں, سبق کی بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہو, ایسے تو آپ دیکھیے کہ کون ہے مجھے بتائیں جو اسٹیبلشمنٹ سے ہو کے نہیں آیا. آپ گن لیجئے ایوب خان کے دور سے لے کے بھٹو شہید صاحب بھی ان کی کیبنٹ کا حصہ تھے. وہ چھوڑے اس بحث کو, میں نہیں ہم جاتے. لیکن سبق سیکھتے نہیں ہے نا, ووٹ کو عزت دیتے دیتے اس جگہ تک آ جاتے ہیں جہاں ہر چیز پھر جان دینا سر, وہ نہیں سیکھ دینا سر, نہ کرو نا انجی. سر دیکھیں ووٹ کو عزت دو کا اگر اس پر میں کہتا ہوں ٹھیک ہے, وہ ایک کمزور اس پر سٹینڈ لیا گیا جماعت میں, اور اس کا پھر ہمیں نتیجہ بھی بھگتنا پڑا نا جی. لیٹس بی ویری آنےسٹ کہ جہاں ہم نے ایک آئینی طریقے سے ایک حکومت کو رخصت کیا, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد اگر الیکشنوں میں نہ جا کر ہم نے غلطی کی, اسی طرح جو ووٹ کو عزت دو کا نعرہ تھا وہ میں ایگری کرتا ہوں, وہ افیکٹ ہوا جب ہم نے سپریم کورٹ کے حکم پر بظاہر, کیونکہ سپریم کورٹ کا حکم تھا, قانون سازی کی اور وہ ایکسٹینشن دی, وہ میں سمجھتا ہوں. لیکن اس میں کسی ایک فریق کی بات نہیں ہے کاشف صاحب. کاشف ہمیں من حیث القوم سبق سیکھنے کی ضرورت ہے. سر لیکن لیڈر لیڈ کرے گا, یہ غلط زیادتی والی بات ہے کمالی صاحب. لیڈر لیڈ کرے, لیٹس ناٹ, ہم یہ کہتے ہیں پیرامڈ کی باٹم سے شروع کریں سر, ٹاپ آف دا پیرامڈ, دا لیڈر لیڈ. ناظرین کرام, ویڈیو آپ نے ملاحظہ کی, نون لیگ کی کیمپ میں اب یہ باتیں بھی ہو رہی ہیں کہ تحریک انصاف کے ساتھ یعنی جتنے بھی مظالم ہو رہے ہیں, جتنے بھی ان کو بلے کا نشان چاہے ان سے واپس لیا جا رہا ہے, یا ان کو جو عدالتیں جو ہیں وہ چھوڑتی ہیں, پولیس گرفتار کر لیتی ہے, یا اور دیگر جتنے بھی مظالم ہیں, جتنے بھی 9 مئی کے جو بہانے بنا کر ان کو دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے, جو ظلم و زیادتیاں ہو رہی ہیں, تو اب نون لیگ میں یہ سوچ بھی کہیں نہ کہیں کام کر رہی ہے کہ عوام میں اس کا رد عمل بھی نون لیگ کے خلاف بھی آ رہا ہے. کیونکہ بظاہر جو سامنے یہ لگ رہا ہے کہ نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ لا کے کرسی اقتدار پہ بٹھایا جائے گا, تو اب عوام جو ہے وہ سب جانتے ہیں, عوام کو پتہ ہے کہ یہ کہاں پر کیا کیا چیزیں ہو رہی ہیں, کہاں سے ڈوریاں ہلائی جا رہی ہیں, کون یہ سارے کام کر رہا ہے اور اعلی کار کون بن رہا ہے. اور ناظرین کرام, جو اعلی کار بن رہے ہیں لوگ, ان کے ساتھ جو ہونے والی ہے یہ آپ آگے مستقبل میں دیکھیں گے. اور ابھی ان لوگوں کو بھی اس چیز کا احساس ہے, جیسے کہ آصف کرمانی بھی کہہ رہا ہے کہ تاکہ یہ بات میں یہ نہ کہہ سکیں, ان کو بلے کا نشان ضرور ملنا چاہیے, تاکہ یہ بات میں یہ رونا نہ رو سکیں کہ جی ہمارے ہاتھ میں بلا ہوتا تو ہم یہ کر لیتے اور ہم وہ کر لیتے. یعنی ان کو اس چیز کا بھی ڈر ہے کہ ان الیکشنز کی اتھینٹسٹی جو ہے اس پہ سوالات اٹھ جائیں گے, اور یہ جو سوالات اٹھتے ہیں ناظرین کرام, یہ پھر کوئی بھی آنے والی حکومت ہوتی ہے وہ تا دیر پھر قائم نہیں رہ سکتی. تو اس کا ادراک ہے انہیں ان کو اچھی طرح سے پتہ ہے کہ یہ جو جتنے بھی یہ معاملات ہو رہے ہیں, الیکشن چلیں, یہ الیکشن میں دھاندلی کرنا, الیکشن میں پری پول ریگنگ کرنا, پوسٹ پول ریگنگ کرنا, یہ ساری چیزیں نون لیگ کو اچھی طرح سے آتی ہیں, لیکن آٹے میں نمک کے برابر یہ کرتے ہیں. لیکن اس دفعہ جو کچھ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے ناظرین کرام, یہ ان کو بھی پتہ ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں وہ عوام کسی طریقے سے بھی ٹھنڈے پیٹوں یہ چیزیں برداشت نہیں کر پائیں گی. اور جو کچھ تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہا ہے یہ الٹا ان کے گلے پڑے گا, اور الیکشن اگر ہو بھی گئے تو ناظرین کرام نواز شریف کو لایا بھی گیا, نواز شریف جو ہے وہ اقتدار پہ بیٹھ بھی گیا, تو یہ اس کی کرسی یا جو اس کا اقتدار ہے وہ بالکل دوام پذیر نہیں ہوگا. اور وہ ایک ٹاک شو میں اور بھی ایک بات ہو رہی تھی کہ نواز شریف جو ہے وہ اس کو جو ہی لگا کہ یہ کوئی معاملات جو ہیں وہ بگڑ رہے ہیں یا کچھ اور ہونے والا ہے, تو اس کا طیارہ جو ہے, اس کا جہاز جو ہے وہ رن وے پہ ابھی بھی کھڑا ہے, وہ بیٹھے گا جا کے اور سیدھا لندن پرواز کر جائے گا, کیونکہ یہ ان کے اپنے جو اصلی ٹھکانے ہیں یہ انہوں نے انہی ٹھکانوں کی طرف واپس جانا ہے.
یہاں پر تو صرف یہ حکومت کرنے کے لیے آتے ہیں۔ ناظرین کرام، 8 مئی جو ہے، 8 فروری جو ہے، اس کو لوگ اگر نکل گئے، لوگوں نے اگر ایک کمٹمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ ووٹ کر لیا، جا کر الیکشن میں حصہ لے لیا، تو آپ یقین کر لیں کہ یہ لانے والوں کے بھی ہوش اڑ جائیں گے، اور یہ نون لیگ والوں کے تو ابھی بھی ہوش اڑے ہوئے ہیں۔ ناظرین کرام، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے میری یہ ویڈیو دیکھنے کے لیے وقت نکالا۔ اگر میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کیجئے اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔